औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतुल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातिमिल अंबिया वल मुरसलीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी जनाब, कैसे हैं खुशबे कुरान के तमाम सुनने वाले और कुरान की महक को अपनी रूहों में महकाने वाले। मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारी कल की गुफ्तगू में हमने समझ लिया है कि ख़ानदान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत का आलम क्या है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन और आबा अजदाद को काफिर लिखने और पढ़ने पढ़ाने वाले सोचें कि कितना खिलाफ कुरान अकीदा पढ़ भी रहे हैं और पढ़ा भी रहे हैं और ख़ुद को जहन्नम के निचले दर्जे का ईंधन बना रहे हैं। अल्लाह करीम ने उनको मनवाया और उनका रखा हुआ नाम जो है वो अजानों में, अकामत में और कलमों में रख कर क़यामत तक आने वाले उम्मती को अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन और आबा अजदाद का अदब सिखाया है। कल हमने कुरान के मेरिट पर, बशरियत पर फ़िक्र हासिल करने पर बात की थी। कुरान पाक में इरशाद होता है, वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी ख़ालिक़ुम बशरम मिन तीन। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मट्टी से बने हैं और हम औलाद आदम हैं, लेकिन हम मट्टी से नहीं बने। कुरान पाक में अल्लाह करीम ने हमारे लिए फरमाया सूरह फुरक़ान में, वल्लज़ी ख़लक़ मिनल माइ बशरन, वो ज़ात पाक है जिसने बशर को पानी से बनाया। और फिर फरमाया कि ऐ इंसान, मैंने तुझे मिन नुतफ़तिन मिन अमशाज, तुझे मैंने मिले जुले गंदे पानी के कतरे से पैदा किया ताकि तुझे अपनी असलियत याद रहे कि मेरा आगाज़ क्या है और मैं किस चीज़ से पैदा हुआ हूँ। मालूम हुआ हमारे बाबा जान आदम अलैहिस्सलाम अबुल बशर मट्टी से बने और हम गंदे पानी के मिले जुले कतरे से। तो हम तो अपने बाप जैसे नहीं हैं। हम हसनैन करीमैन के बाप जैसे या ज़हरा बीबी सलामुल्लाह अलैहा के बाप जैसे कैसे हो सकते हैं। और कुरान पाक ने एक और बशर का जिक्र फरमाया जो इन दोनों तरीक़ों पर खल्क ना हुआ। फरमाया फ़अरसलना अलैहा रूहन फ़तमस्सला लहा बशरन सविय्या, हमने जिब्रील अलैहिस्सलाम को पूरा बशर बनाकर मरियम के सामने भेजा। ये न मट्टी से बशर बना था, न पानी से बशर बना था, ये तो निरा नूर ही नूर है और सीधा नूर से बशर बना है। जिब्रील अलैहिस्सलाम पूरा बशर बनकर मरियम अलैहिस्सलाम के सामने आए। मालूम हुआ कि नूर से भी बशरन सविय्या बन जाता है। अब किसी को आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासादत पर बहस करने का कोई हक नहीं है कि जो मुकम्मल नूर से बशर बना था वो दर ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पर आकर ख़ुद को अना ख़ियातुल हसनैन कहता है। जिनके घर के नौकर काम करने वाले नूर से बशरियत में आते हैं, उनकी अपनी बशरियत किसी आम बशर के जहन में कैसे आ सकती है। इसीलिए तो मौला हसन पाक की पैदाइश पर ना बीबी साहिबा का रोज़ा टूटा और ना नमाज कज़ा हुई। अब चौथी बशरियत का भी कुरान में बयान है कि उसकी खुशखबरी लेकर जिब्रील अमीन बशर बनकर आए। मरियम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, कैसे आए हो? तो जिब्रील अमीन ने फरमाया, लिया अल्लाह की गुलामन ज़किया, ताकि मैं आपको एक बच्चा हिबा करने आया हूँ अल्लाह की तरफ से कि वो आपकी गोद में आएगा, वो पाक पाकीज़ा होगा। तो बीबी मरियम ने फरमाया, ये कैसे होगा, मेरी शादी नहीं हुई। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे भी नहीं मालूम, मगर अल्लाह फरमाता है कि वो आएगा और तेरी गोद में आएगा। बीबी साहबा घबरा गई कि मुआशरा मेरा क्या हाल करेगा कि कुंवारी की गोद में बच्चा देखकर लोग जो है वो अजीब अजीब तरह की बातें करेंगे। और बीबी साहबा ने अर्ज़ की और कुरान पाक में वो अल्फाज दोहराए भी हैं, कालत या लैतनी मित्तु क़ब्ल हाज़ा व कुन्तु नसियम मनसिया, ए काश मैं इस दिन से पहले मर जाती और भूली बिसरी हो गई होती कि एक कुंवारी औरत बग़ैर निकाह वाली औरत की गोद में बच्चा आएगा तो मुआशरा भांत भांत की बातें बनाएगा। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, ए मरियम, इम्तहान तेरा ना होगा बल्कि मुआशरे का होगा कि तेरे मुतल्लिक कौन क्या कहता है। जो तेरी पाकीज़गी को तस्लीम करेंगे वही बामुराद रहेंगे। और इस बशर के लिए जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मरियम, उसका आना जो है वो अल्लाह के अमर से है। वकाना अमरम मक़ज़िया, ये अमर मुकर्रर हो चुका है, इस अमर का फ़ैसला हो चुका है। इसका कोई पता नहीं है कि कैसे आएगा, बस अल्लाह करीम अमर करेगा और ये आ जाएगा। मालूम हुआ अल्लाह करीम अला कुल्ली शैइन कदीर है और तरीक़ा खल्क़ अल्लाह करीम का अपना है। कभी मिट्टी से बनाता है, कभी पानी से खल्क़ करता है, कभी नूर से खल्क़ करता है और कभी अपने अमर से बशर को खल्क़ कर देता है। अमर वाले बशर भी होते हैं और मरियम अलैहिस्सलाम की गोद में तरीक़ा अमर का बच्चा आया और बीबी मरियम अलैहिस्सलाम पाक पाकीज़ा काबे के अंदर रहकर परवरिश पाने वाली हैं। बचपन ही से बग़ैर मौसम के
پھل کھانے والی ہیں اور اللہ کا تعارف دینے والی ہیں، دنیا سے کٹی ہوئی اور ایک اللہ کریم سے جڑی ہوئی ہیں، جسے قرآن بطول کہے۔ اس کی گود میں امر مقضیہ والا بشر آیا، اور بی بی صاحبہ سیدہ خاتون جنت سلام اللہ علیہ کی گود میں بھی جو آئے وہ بھی طریقہ امر سے آئے۔ اس لیے اہل بیت کی ولادت پر بحث نہ کریں کہ جب طریقہ امر سے آنے والا مریم علیہ السلام کا بیٹا آل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری امام مہدی علیہ السلام کے پیچھے مقتدی بن کر کھڑا ہوگا اور ان کی امامت میں نماز پڑھے گا، تو اہل بیت کے امر مقضیہ کی شان معلوم ہو سکتی ہی نہیں کہ امر مقضیہ والا امام مہدی علیہ السلام کے آگے نہیں پیچھے کھڑا ہوگا، یہ امر سے آنے والا مہدی علیہ السلام کے پیچھے ہوگا۔ ایسے کا مقام کسی عام بشر کی سمجھ میں کیسے آ سکتا ہے؟ اس لیے اہل بیت علیہ السلام کو اپنے جیسا سمجھنا یا ان کے عمل کو اپنے جیسا سمجھنا نری جہالت ہے۔ ان کے ساتھ مماثلت کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ مثال کے طور پر قرآن میں اللہ کریم فرماتا ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے۔ نماز کا مقصد بیان کر دیا۔ اب سوچنے کا مقام ہے کہ جن پر اللہ کریم خود درود پڑھے اور فرشتوں کو ملا کر پڑھے، انہوں نے نماز کیوں پڑھی؟ جن کا اٹھنا بیٹھنا دین ہو، جن کا بولنا قرآن ہو، جس کے عمل کا نام اسلام ہے، وہ کس چیز سے بچنے کے لیے نماز پڑھتے تھے؟ یاد رکھیں، ہم نماز پڑھتے ہیں ہدایت لینے کے لیے، اور وہ نماز پڑھتے تھے ہدایت دینے کے لیے۔ اسی طرح روزے کا مقام ہے۔ اہل بیت عظام نے بھی روزے رکھے اور ہم بھی رکھتے ہیں، مگر کبھی بھی اپنے عمل کو ان کے عمل جیسا نہ سمجھنا چاہیے۔ روزہ کا مقصد لعلکم تتقون ہے، روزہ بچنے کی تربیت کرواتا ہے، اور امام المتقین نے بھی روزہ رکھا۔ ہمارا روزہ تقویٰ کے حصول کے لیے ہے، اور امام المتقین کا روزہ تقویٰ تقسیم کرنے کے لیے تھا۔ اسی طرح سے حج کا بیان ہے۔ سورہ مبارکہ حج میں فرمایا ثم لیقضوا تفثہم، حج مکمل کر کے میرے گھر کا طواف کریں اور دلوں کا میل صاف کریں۔ اللہ اکبر! معلوم ہوا حج کا مقصد دلوں کے میل کو دور کرنا ہے قرآن پاک کی روح سے۔ اور ہمارے بشریت والے ہاتھ پاؤں اور سینہ و دل ہیں، مگر ان ہستیوں کے ہاتھ پاؤں اور سینہ دل کو ہمیں اپنے سینہ و دل اور ہاتھوں پاؤں پر گمان نہیں کرنا چاہیے، کہ قرآن پاک نے ہمارے ہاتھوں کے بارے میں جو قرآن میں بتایا ہے وہ یہ ہے کہ کل ان کانت لکم الدار الآخرۃ عند اللہ خالصۃ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین ولن یتمنوا ابدا بما قدمت ایدیہم۔ رب کہتا ہے کہ اگر تمہارے لیے ان سے کہہ دیجئے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کہ تمہارے لیے آخرت کا گھر جو ہے وہ بہتر ہے، خالص ہے لوگ اس دنیا کو چھوڑ کر، تو پھر کیا ہے؟ تم اگر اس بات کا یقین رکھتے ہو تو موت کی تمنا کرو اگر تم سچے ہو۔ تو پھر رب کہتا ہے یہ ہرگز بھی موت کی تمنا نہیں کریں گے۔ کیوں؟ کہ جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا ہے، ان کے ہاتھوں کا، ان کے عملوں کا حساب ہوگا، ان ہاتھوں کو تو حساب دینا ہوگا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں ہمارا حساب ہوگا۔ وہ ہاتھ حساب لینے والے ہیں اور ہمارے ہاتھ حساب دینے والے ہیں۔ ان ہاتھوں کی شان بھی قرآن نے بتا دی۔ ان کی بشریت کے ہاتھوں کے بارے میں قرآن نے فرمایا ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، یہ جو تیری بیعت کر رہے ہیں تیری نہیں اللہ کی بیعت کر رہے ہیں۔ ید اللہ فوق ایدیہم، ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں، اور اللہ کریم اپنا ہاتھ فرما رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کو اللہ کریم اپنا ہاتھ قرار دے رہا ہے، تو ان کی بشریت ہم جیسی کیسے ہو سکتی ہے؟ اب جب خم غدیر کے مقام پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا علی پاک کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں تھام کر من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ کا اعلان فرمایا، تو بتائیں قرآن کی روح سے وہ ہاتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا یا پھر اللہ کریم کا تھا؟ علی پاک کو بلند محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا بلکہ اللہ کریم نے کیا۔ ہمارا پاؤں کسی کے پاؤں پر آ جائے تو ہمیں کچھ نہ کچھ سننے کو ملتا ہے، کوئی نہ کوئی لعنت ہم پر پڑتی ہے کہ ہم نے بغیر دیکھے کسی کا پاؤں جو ہے وہ دبا دیا ہے۔ ہمارے پیر رکھ دینے سے ہم پر گالی گلوچ شروع ہو جاتی ہے، تو ان پیروں کا کیا کہنا جو شان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم پر جوتوں سمیت چڑھے؟ مولا علی نہیں بلکہ سب کے سب اہل بیت مہدی علیہ السلام تک یہ ایسا سمندر ہے جو امکان وجود میں موجیں مارتا ہے اور قدوسی نفس والوں کی پناہ گاہ ہے۔ یاد رکھیں ہمارا نفس قدسی نہیں ہے کہ ہم تو نفس امارہ والے ہیں۔ جبریل علیہ السلام کا نفس جو ہے وہ قدسی ہے۔ آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک کے نفوس قدسی ہیں، اور یہ ان کی پناہ گاہ ہیں۔ اسی لیے نامہ اعمال پکڑنے کے وقت اور پل صراط سے گزرنے کے وقت اور اللہ کی غضبناکی کو دور کرنے کے لیے میرے نبی پاک اور ان کے اہل بیت ہیں۔
جن لوگوں نے ان سے نسبت لگا کر زندگی جی ہوگی وہی فیض یاب ہوں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔